یہ مزار مقدس آپ دیکھ رہے ہیں ولی اللہ حضرت میرا سید حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہے. اس کا نام کنگ ہے. کنگ کے بانی ہوتے ہیں دودھ سے زیادہ سفید اور ہوا سے زیادہ تیز. یہ گھوڑا نہیں فرشتہ تھا, آپ سے ایک انسان کی طرح باتیں کرتا تھا. مدینے سے سرکار کے ساتھ چلا اور یہاں تک آپ کے ساتھ آیا اور یہاں پر آ کر جنگ میں شہید. خواجہ صاحب نے مزار بنائے, کالا شرط چڑھائی, لال یہاں چڑھائی جاتی ہے. لال یہاں کا چڑھاوا ہے گھوڑے کے مزار کا. تب سے لوگ یہاں پر آتے ہیں. 1000 برس سے یہ درگاہ یہاں پر موجود ہے, ساتھ ہی میں گھوڑے کا مزار بھی یہاں موجود ہے. لوگ یہاں پر آتے ہیں, دال چڑھاتے ہیں اور اس کے ساتھ کچھ نذرانہ رکھ کر چلے جاتے ہیں. اس کا دال کا لنگر بنایا جاتا ہے.